یا رسول اللہ خواجہ قدم نہیں چھوڑیں گے خواجہ قدم نہیں چھوڑیں گے خواجہ مودود چشتی قدم نہیں چھوڑیں گے خواجہ مودود چشتی قدم نہیں چھوڑیں گے اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ خواجہ قدم نہیں چھوڑیں گے خواجہ قدم نہیں چھوڑیں گے خواجہ مودود چشتی قدم نہیں چھوڑیں گے خواجہ مودود چشتی قدم نہیں چھوڑیں گے پتھر آپ کے نام کے حساب سے اور جادو اثرات دفع کرنے کے لیے اور زندگی میں رزق میں برکت ہونے کے لیے اس میں اعظم کے ساتھ دم کر کے آپ کو بھیجیں گے جو یہ نیچے واٹس ایپ نمبر ہے اس میں ہم کو واٹس ایپ پر میسج کریں ہم آپ کو انشاءاللہ جو پتھر آپ چاہیے ہم آپ کو بھیجیں گے جو پتھر ہم آپ کو بھیجیں گے انشاءاللہ تعالی اس میں اعظم کے ذریعے سے جتنی آپ کی مشکلات ہیں انشاءاللہ دور ہو جائے گی آپ کی اگر قرض ہے اگر بے روزگاری ہے اگر جتنے کا مشکلات ہے دور اور آپ کے رزق میں برکت اور آپ کے گھر سے جادو اور سایہ سب چھ دور ہو جائے گا